آخر اسلام نے فرمایا کہ علی مجھ سے ہے اور میں علی سے ہوں. تو سیدت النساء حضرت خاتون جنت سلام اللہ علیہ کے متعلق آخر اسلام نے فرمایا, امام بخاری رحمت اللہ علیہ اس کو مناقب قرابت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں بیان فرماتے ہیں. آخر اسلام نے فرمایا, فاطمہ تو بدعتم منی فمن اختبها اختبلی. آخر اسلام نے فرمایا, فاطمہ میرے جگر کا